السلام علیکم دوستو دوستو آج پھر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے ایک اور نئے ویڈیو کے ساتھ دوستو آج کے ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کس طرح ہم یہ ایچ پی لیزر جیٹ 10-12 اس میں پیپر جام ایرر آ رہا ہے تو جب یہ لائٹ آن ہو یہ لائٹ یہ ایرر کی لائٹ ہے یہ اسے یہ پیپر جام کی ایرر کی لائٹ آ رہی ہے اس میں تو دوستو اس کا حل کیا ہے تو میں یہ آپ کے سامنے بتاتا ہوں یہ پیپر اس کے اندر لگا ہے تو سب سے پہلے ہم اس کو ٹاپ اٹھائیں گے اس کا جو ٹاپ کور ہے اس کے بعد اس کی یہ کارٹیج باہر نکالیں گے اس کے بعد دیکھیں گے اس کے اندر پیپر اس کا پیپر پھنس گیا اس کے اندر وہ نکالیں گے تو دوستو سامنے نظر آ رہا ہے اس کو ہم آہستہ آہستہ باہر کھینچ دیں گے یہ پیپر ہم نے باہر کھینچ دیا بعد کا پیپر کا چھوٹا سا حصہ اس کے اندر ہوتا ہے جو ہمیں نظر نہیں آتا وہ بھی احتیاط سے چیک کر لینا تو اس کے بعد ہم دوبارہ کارٹیج کے اندر لگا دیں گے اس کے بعد یہ ٹاپ کور اس کا بند کر دیں گے تو دوستو یوں ہی ہم نے بند کیا تو یہ چلنا شروع ہو گیا یہ ورم اپ پہ چلنا شروع ہو گیا تو اس کی یہ ریڈ لائٹ ختم ہو گیا تو یہ گرین لائٹ آن ہو گئی تو دوستو اس کا مطلب ہے ہمارا یہ پیپر پرنٹر اب ریڈی حالت میں ہے ٹھیک ہے دوستو دوستو اگر آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر نیا آنے والا ویڈیو آپ کو مل سکے ٹھیک ہے دوستو پھر ملیں گے ایک اور ویڈیو کے ساتھ اس وقت تک اجازت دیجیے اللہ حافظ